Esiteri Shamatai. मेरा नाम मुनीर खाकड़े वाइस चेयरमैन बलूचिस्तान बार कौंसिल हूँ। ये आज का इत्तेजाज बेसिकली इस तरह था क्योंकि हमारे इलेक्शन चल रहे हैं। मैं खुद बलूचिस्तान से क्वेटा सिटी से आउट था, रात को पहुँचा हूँ तो सुबह सवेरे कचहरी आने पे मेरा साथी है नजीब काकड़। कल वो रजिस्ट्रार ऑफिस गए थे, सब रजिस्ट्रार ऑफिस कोई मोहम्मद अली दुरानी, तो उनके साथ वहाँ किसी की रजिस्ट्री के हवाले से गए थे। तो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट्स पूरा करने के बावजूद मोहम्मद अली दुरानी ने उनकी रजिस्ट्री डॉक्यूमेंट्स को इंटरटेन नहीं किया, और इंटरटेन करने के बजाय उससे पैसे मांगे थे। तो उसने कहा कि अगर इसमें कोई फ्लॉज है या कोई कमी वो बेची है तो मैं फुलफिल करके दे देता हूँ। उसने कहा कि नहीं, एक चीज़ की कमी है कि आप पैसे दे दो। तो इस पर हमारे साथी वकील साहब ने उनको कहा था कि किस चीज़ के पैसे दे दे, फिर उन्होंने कहा कि पार्टी है फलाना, आप पार्टी बुला लिया, यहाँ पर रजिस्ट्री में वकील का क्या काम है। तो इस बात पे उनके साथ जो है बदतमीज़ी की हमारे वकील के साथ, और साथ साथ उसकी मोबाइल छीना गया था। फिर हमारे दूसरे साथी उनके पास गए थे, तो उस सिलसिले में फिर डी सी साहब, बदबख्ती तो ये कि चलो उस मोहम्मद अली ने तो एक गलत काम कर लिया, डी सी ने उसको फिर मज़ीद तकवीत दी। पता नहीं डी सी के माइंड में क्या चीज़ चल रहा है, वही मोबाइल सेट डी सी ने 24 घंटे से ज़्यादा अरसा हो चुका अपने पास रखा हुआ। तो डीसी को चाहे कि वो लैंड ऑर्डर सिचुएशन को बरकरार रखने के लिए उसकी ड्यूटी है, लेकिन इसने क्या किया कि इसने बजाय वो चीज़ करें आज इस शक्ल में कर दिया। आज सुबह सवेरे हम गए थे उनके दफ्तर में इसी मामले पे, मैं था, हमारे साथ बार सिचुएशन के कुछ अहदेदार थे। तो उन लोगों ने डीसी ने पहले से नायब तहसीलदार यूनियंस के जरिए और वहाँ के क्लर्क एसोसिएशन के जरिए हड़ताल करवाया, और फिर गेट पे जो है लीविज एहलकार को कड़ा किया था, हमारे साथ बदतमीजी की और हमारे ऊपर हमला मार होने की कोशिश की। फिर भी हम उसके दफ्तर चले गए थे, दफ्तर में बैठे रहे थे। फिर मैंने कमिश्नर को टेलीफोन किया, कमिश्नर के साथ बात की, कमिश्नर ने कहा कि मैं एक मीटिंग में हूँ, आपको मोबाइल हवाले कर देगा। फिर मैं मीटिंग, मैंने कहा ठीक है, हम वहाँ पर तकरीबन आधा घंटा उधरी 15-20 मिनट आधा घंटा उधरी इंतज़ार करते हैं, न तो हमें मोबाइल हवाले किए गए न कोई हमारे पास आया। वहाँ पर फिर वही उनके जो क्लर्क्स यूनियंस थे और नायब तहसीलदार यूनियंस थे, जो करप्शन की एक गढ़ है और करप्शन का माफिया है, वो वहाँ पर बैठे हुए थे और वहाँ पर वकला के ऊपर हमलावर होने की कोशिश कर रहे थे। तो हमने वहाँ से इतजाजा निकल करके यहाँ पर चौक पे आए, ये धरना दिया हुआ है, तकरीबन 2 घंटे से ज़्यादा हुआ है। 200 मीटर पे यहाँ पर चीफ मिनिस्टर हाउस है और गवर्नर हाउस है, और इस सार में कमिश्नर के दफ्तर हैं, चीफ सेक्रेटरी सारे सेक्रेटरीट है। तो यहाँ पर जब करप्ट गवर्नमेंट और सिलेक्टेड किस्म के गवर्नमेंट जब बैठेंगे, इस किस्म के बेस गवर्नमेंट बैठेंगे, और उनका एक ही शवा है, वो एक धंधा है कि वो करप्शन, चाहे चीफ मिनिस्टर हो चाहे चीफ सेक्रेटरी हो। इससे पहले इस कमिश्नर ऑफिस में उस्मान कमिश्नर था, यहाँ से आ करके पंजाब से उनको ट्रांसफ़र करवा करके CSP ऑफिसर्स को यहाँ बलूचिस्तान के अंदर इन लोगों ने करप्शन का जो है दौरा किया हुआ है, यहाँ दुबई बना करके चले जाते हैं। यही उस्मान कमिश्नर था जो इस सरकारी गाड़ी में पैसे लेकर के जा रहे थे, डेरा गाजी खान के करीब गाड़ी उल्ट हो गई थी, उससे पैसे रिकवर हुए थे। ये क्या है, ये सारी चीज़ें कौन करवा रहे हैं, ये मोहम्मद अली दुरानी की सरपरस्ती कौन कर रहा है, इन यहाँ से करप्शन करते हैं, शाम को ये अपने अपने इससे पहुँचाते रहते हैं। इस किस्म के धंधे होंगे जब वकील के साथ ये रवैया होगा
سرکاری افسر سرکاری دفتر میں جو ایک پبلک سرونٹ ہونے کے ناطے تو عام غریب کے ساتھ پھر کیا ہوگا. آج کا جو احتجاج ہے یہ ہم نے وکیل کے حوالے سے نہیں, وکیل جب کیس لینے کے لیے وہاں پر رجسٹری کرنے کے لیے بھی گئے تھے, وہ بھی ایک عام سائل کا پبلک کا کیس تھا, کسی وکیل کی ذاتی رجسٹری نہیں تھی کہ وہ اپنا ذاتی رجسٹری کروا رہا تھا. تو اس قسم چیزوں کے حوالے سے آج ہم لوگوں نے احتجاج یہاں پر شروع کیا ہوا. ابھی اب باقاعدہ کیمپ لگا رہے ہیں, انشاءاللہ جو بھی ہے اس کیمپ کو آگے, اس احتجاج کو ہم آگے ابھی جنرل باڈی کا اجلاس کریں گے سیشن کورٹ کے اندر, ہم مزید آئندہ کل عمل بھی طے کریں گے. ہمارا احتجاج کا جو محور تھا وہ خاص طور پر اس چیز پہ تھا جو ہمارے وکلا آج کل جو ہے سب رجسٹرار کے آفس گئے تھے, وہاں پر ان کو یہ بتایا کہ وہاں پر وکلا کو زد و کوب کیا گیا, ان سے موبائل چھینا گیا, پھر ان کو دفتر سے نکالا گیا. پھر اس کے بعد ہم نے ڈی سی صاحب سے ریکویسٹ کیا تھا کہ آپ ان کو سمجھائیں, اس پہ عمل کریں اور اس کی انکوائری کریں, اس کے اب ہماری موبائل کو ریکوری کریں. اس میں ڈی سی صاحب بھی ناکام ہو گئے, ہمیں ریکوری میں ناکام ہو گئے تھے. اور آج صبح جب ہم دوبارہ گئے تھے ڈی سی صاحب سے ملنے کے لیے تو وہاں پہ تحصیل سے یونین بلایا گیا, وہاں پہ تحصیل کو بند کیا گیا تھا اور وہ حملہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے جس کو ہم وکلا نے ناکام بنا دیا. اور اس کے بعد پھر ہم یہاں پہ احتجاج پہ آ گئے. جب احتجاج پہ ہم نکلے اور اس احتجاج کے بعد کمشنر صاحب آئے تھے اور گورنمنٹ کا جو نمائندہ تھا, وزیر اعلیٰ کا جو نمائندہ تھا وہ لیاقت شاہوانی صاحب آئے تھے, اسپوکس مین لیاقت شاہوانی صاحب آئے تھے اور ان کے ساتھ مذاکرات ہوا تھا. اس مذاکرات میں ہمارے تمام مطالبات حل ہو گئے تھے, ہمارے موبائل بھی ریکور ہوئے تھے اور اس کی ایک انکوائری ہوگی جہاں پہ کوئٹہ بار کا پریزیڈنٹ, بلوچستان بار کونسل کا وائس چیئرمین کی موجودگی میں انکوائری ہوگا اور اس کے پہ جو بھی فائنڈنگ آئیں گے اس پہ عمل درآمد ہو جائے گا. آج کا یہ اسٹرائک, آج کا یہ ہڑتال ڈی سی آفس میں جو اسسٹنٹ رجسٹرار بیٹھا ہوا ہے اور ان کی سرپرستی میں, ڈی سی صاحب کی سرپرستی میں جو نیٹ ورک چل رہا ہے کرپشن کا, ان کے خلاف ہے. آپ کو ساتھی نے بتایا تھا جیسے کہ ہمارا ایک دوست رجسٹری لینے کے لیے وہاں پہ گئے ہوئے تھے اپنا رجسٹری کروانے کے لیے, تو پہلے تو ان کے ساتھ تھوڑا سا مس بیہیو کیا گیا تھا, پھر اس کے بعد ان کا موبائل سنیچ کیا گیا تھا اور ان سے سرعام رشوت مانگی گئی تھی. پھر ہماری لیڈرشپ ان کے پاس چلی گئی تھی کہ بھائی آپ یہ غلط کر رہے ہو, موبائل ایک پرسنل پراپرٹی ہوتی ہے, اس میں گھر کی چیزیں ہوتی ہیں, لوگوں کی پرسنل چیزیں ہوتی ہیں. لیکن اس بات پہ ان لوگوں نے اپنے یونین کو اکٹھا کیا تھا, وہاں پہ ہماری لیڈرشپ کے ساتھ پھر دوبارہ وہی رویہ اپنایا گیا تھا, ہماری بھی عزت کی گئی, جیسے مجبور ہوئے کہ ہم لوگ روڈ پہ آ گئے. ہم لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور قانون کو اچھی طرح سے جانتے بھی ہیں اور قانون پہ عمل درآمد خود بھی کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی کروانا جانتے ہیں. ہم لوگ تقریباً 2-3 گھنٹے سے یہاں پہ روڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی حکومتی نمائندہ ابھی تک ہمارے پاس نہیں آیا ہوا ہے. جب یہ لوگ ہمارے پاس آئیں گے مذاکرات کے لیے تو پھر اس میں پھر دیکھتے ہیں کہ ان کا رویہ پازیٹیو ہے یا نگیٹیو ہے. دوسری بات یہ کہ اس حوالے سے کل ہم لوگوں نے اپنی جنرل باڈی کا بھی ایک اجلاس کال کیا ہے, اس میں پھر یہ فیصلہ ہوگا کہ ہمیں مزید کیا لائے عمل طے کرنا چاہیے. اور ایک بات ہوتی ہے کہ ہم لوگ قانونی راستہ بھی اختیار کریں گے اور یہاں پہ روڈ پہ بھی بیٹھیں گے. اگر ان لوگوں نے اپنا رویہ درست نہیں کیا وکیلوں کے ساتھ بھی اور عام عوام کے ساتھ بھی, تو ہم لوگ پھر روڈوں پہ بھی آئیں گے اور پورے پاکستان کے سطح پہ پھر اسٹرائک بھی کریں گے. دیکھیے وکلا ہمارے بھائی ہیں, کریم کیڈر ہیں, پڑھے لکھے باشعور شہری ہیں. انہوں نے ان کی گریونسز تھے کہ کل ڈپٹی کمشنر آفس میں سب رجسٹرار جو ہے انہوں نے ان کے ساتھ بدتمیزی کی ہے, مس بیہیو کیا ہے اور اس بنیاد پہ انہوں نے احتجاج کیا. تو جو ہی ہمارے یہ نوٹس میں آیا, میں کمشنر کوئٹہ ڈویژن, ہم وکلا برائیوں کے خدمت میں حاضر ہوئے اور سیشن کورٹ کے بار روم میں ان کے ساتھ تفصیلی جو ہے نا گفتگو ہوئی اور ان کا جو نقطۂ نظر تھا, جو ان کے گریوینسز تھے انہوں نے وہ تفصیلاً انہوں نے بیان کیے. اور ان کو سننے کے بعد کمشنر کوئٹہ نے ایک کمیٹی کانسٹیچیوٹ کرنے کا اعلان کیا ہے جو اگلے 2-3 گھنٹے میں وہ انشاءاللہ نوٹیفائی بھی ہو جائے گی. یہ 6 رکنی ایک کمیٹی ہوگی جس میں 3 نمائندے جو ہے وکلا جو ان کے پریزیڈنٹ ہیں, 3 نام وہ ہمیں دیں گے اور 3 باقی جو ہے لوگ ہوں گے گورنمنٹ کی سائٹ سے, وہ ہمارے آفیشلز ہوں گے. تو یہ 6 رکنی کمیٹی ود ان اے ویک یہ پروب کرے گی, انویسٹیگیشن کرے گی اس تمام انسیڈنٹ کو اور اس میں جو ذمہ داران ہوں گے دونوں طرفین نے یہ کمٹمنٹ کی ہے کہ اگر ہمارا جو ڈپٹی کمشنر آفس میں جو سب رجسٹرار ہے اگر ان کی طرف سے کوئی مس بیہیو کیا گیا ہے اور وہ ثابت ہو جاتی ہے تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی, اور اگر وکلا برادری کی طرف سے ان کے جو
रुफका हैं जो दोस्त वहाँ पर गए थे उस दिन डिप्टी कमिश्नर ऑफिस, उनकी तरफ से कोई मिसकंडक्ट का कोई एक्ट अगर साबित होता है तो जो वकला नुमाइंदगान हैं उन्होंने हमें मेक श्योर किया है कि वो भी उनके खिलाफ़ कार्रवाई करेंगे।